अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बच्चे खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू की चौथी किताब का हम लेक्चर नंबर 4 करेंगे। इससे पहले हम उर्दू की बुक के ऊपर काम करते रहे हैं, तो आज हम वर्क बुक पर काम करेंगे। सबसे पहले आप फहरिस्त ओपन करें ताकि हम जान सकें कि हमने आज क्या करना है। आज हम सबक नंबर 10 अशरफ की शोही का वो काम जो वर्कबुक के ऊपर है हम वो करेंगे। अशरफ की शोही की यानी मश्क करेंगे। वैसे तो हमने किताब पर मश्क कर ली थी, लेकिन यहाँ हम वर्कबुक का काम करेंगे। पेज नंबर 1 वर्कबुक का। यहाँ देखें अशरफ की शोही। बच्चों ये आपके घर का काम है। आपने अल्फाज को उनके मानी के साथ मिलाना है, जैसे चक्कर देना, जा लगाया, मुंतज़िर, सलवटें और खसियाने। ये अल्फाज हैं आपने सामने जो दिए हुए हैं मानी, आपने उनके साथ ये मानी मिलाने हैं। उसके आगे सवाल देखें, दर्जेल अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। अचंबे और चूक पड़े, आपने इनको भी अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। अब आप पेज नंबर 2 की तरफ आइए। सफ़ा नंबर 2 है। यहाँ ऊपर सबसे पहले सवालात के जवाबात हैं। मालूमात देखिए आप, मालूमात मौजू है और इसका पहला सवाल है अशरफ के बहन भाई किस बात पर चूक पड़े। तो आंसर है, एक दिन अशरफ ने सुबह उठकर कहा कि मैं तो छत की मुंडेर पर बिछौना करके सोऊंगा। ये बात सुनकर उसके भाई बहन चूक पड़े। दूसरा सवाल है और उसका मौजू है फ़हम। आपने शेख चिल्ली के मज़ाहिया किससे सुने या पढ़े होंगे। शेख चिल्ली का तारुफ करवाने के लिए एक किस्सा मुंतहिब करके दिया गया है, इस किस्से को आप पढ़ें। शेख चिल्ली और हलवाई। एक दफ़ा शेख चिल्ली शहर आया और हलवाई से 1 किलो बर्फ़ी ली। दुकानदार ने इसे सीधा समझकर बर्फ़ी पूरी ना दी, बल्कि 1 किलो से कुछ कम तोलकर शेख के हवाले कर दी। शेख ने देखा कि हलवाई ने बर्फ़ी कम तोली है। इसने शिकायत के तौर पर कहा, बर्फ़ी किलो पूरी नहीं है। चालाक हलवाई ने कहा, कोई बात नहीं, आपको खाने में आसानी होगी। शेख चिल्ली खामोश हो गया। जब पैसे देने की बारी आई तो शेख चिल्ली ने 1 किलो के बजाय आधा किलो के पैसे दिए। हलवाई ने कहा, जनाब ये पैसे पूरे नहीं हैं। शेख चिल्ली ये कहते हुए चला गया, कोई बात नहीं, गिनने में आसानी होगी। बच्चों आप पेज नंबर 3 ओपन करें। पेज नंबर 3 पे देखें, तज्ज़िया है। शेख चिल्ली का मुवाज़ना अपने पसंदीदा मज़ाक़-ए-हेज़ किरदार के साथ कीजिए। अपने पसंदीदा मज़ाक़-ए-हेज़ किरदार की तस्वीर बनाइए या चस्पा करें। अगर आपके पास तस्वीर है तो आप उसे यहाँ पर लगा देंगे। बच्चों यहाँ देखें आप, यहाँ पे आपने अपने किसी मज़ाक़-ए-हेज़ जो आपका पसंदीदा मज़ाहिया किरदार है, जिसको देख के आप खुश होते हैं, हंसते हैं, उस किरदार के बारे में आपने लिखा है। यहाँ पे मैंने अपने मज़ाहिया यानी ये मेरा अपना पसंदीदा मज़ाक़-ए-हेज़ एक किरदार था जिसको हम अंकल सरगम के नाम से जानते हैं। पहले आप शेख चिल्ली के बारे में देखें। शेख चिल्ली देखने में सादा मगर होशियार था। वो हाज़िर दिमाग था। इसने हलवाई को तुर्की ब तुर्की जवाब दिया। जैसा सलूक हलवाई ने किया वैसा ही जवाब शेख चिल्ली ने भी दिया। अंकल सरगम उसके मुकाबले में कैसे थे? अंकल सरगम जो है वो एक कार्टून किरदार है, यानी हकीकत नहीं है। वो उन्होंने ख़ुद अपने लिए चुना था इस किरदार को और फिर टीवी पे भी उन्होंने उसी गेटअप में बहुत सारे प्रोग्राम किए। देखने में मुअज़्ज़ज़ और वो शरीफ लगता था करैक्टर। और इनकी हर कहानी में एक इस्लाही पैगाम पोशीदा होता था, यानी हमारे लिए हमेशा वो एक अच्छा पैगाम जो हमारी ज़िंदगी में अच्छी बात पैदा करे या हमारी ज़िंदगी में जिस बात को देखकर सुनकर सुधार आए वो काम वो करते थे। ये आपको मैं दिखाती हूँ। अंकल सरगम की तस्वीर थोड़ी कुछ इस तरह की थी। ये अब क्योंकि बच्चों में कार्टूनिस्ट तो नहीं हूँ, लेकिन कोशिश की है
کارٹون انکل سرگم کی تصویر بنانے کے، لیکن آپ نے یہ اس کو کاپی نہیں کرنا. یہاں آپ نے اپنا کوئی اگر کریکٹر ہے جو آپ کو پسند ہو، آپ اس کی تصویر بنانا چاہیں تو بہت مجھے زیادہ خوشی ہوگی کہ آپ نے اس سبق سے کچھ سیکھا ہے اور آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے یہاں پہ کیا کرنا ہے. اسی طرح شیخ چلی کے ساتھ آپ انکل سرگم کو کا موازنہ مت کیجیے گا، آپ اپنے پسندیدہ کریکٹر جو بھی ہوگا آپ اس کا موازنہ کریں گے. ہم سوال نمبر 3 کی طرف صفحہ نمبر 4 کی طرف آئیں گے. صفحہ نمبر 4 پر دیکھیں معلومات ہے. اشرف کی اماں نے منع کیا تو اشرف نے کیا جواب دیا؟ اشرف نے کہا خواب میں ہدایت ہوئی ہے، یعنی انہوں نے منع کیا تھا اشرف کی اماں نے کہ تم منڈیر پر نہیں سوگے، تو اس کے جواب میں اس نے کہا تھا، اشرف نے کہا خواب میں ہدایت ہوئی ہے، ہم کیسے ٹال سکتے ہیں، ہم کیسے ٹال سکتے ہیں. اب اس کے بعد ہم نے ایک سرگرمی کرنی ہے. آپ کوئی سی بھی مزاحیہ کہانی پڑھیں اور مختصراً اپنے ساتھیوں کو سنائیں. کہانی اخبارات، بچوں کے رسالے یا انٹرنیٹ یا مختلف کتب سے لی جا سکتی ہے. کہانی اساتذہ بھی فراہم کر سکتے ہیں. آپ نے کون سی کہانی پڑھ کر سنائی؟ یہاں پہ ایک میں نے کہانی پڑھی ہے بچوں، تین کچھوے. اس کہانی کا نام ہے 3 کچھوے، اور اس میں ایک موضوع تھا. کیا موضوع تھا؟ یعنی کس موضوع پر وہ کہانی بنی تھی؟ ان کی غائب دماغی پر اور بد اعتباری پر، یعنی بے اعتباری پر. یہ کہانی جو ہے ان کریکٹرز کی غائب دماغی اور بے اعتباری پر مشتمل تھی، اور اس کے کردار کیا تھے؟ ماں باپ اور بیٹا کچھوا. یعنی کہ ماں باپ اور اس کا بیٹا، یہ تینوں کچھوے تھے، ان پر کہانی تھی. اور کہانی کیا ہوتی ہے کہ یہ تینوں جو ہیں ماں باپ اور ان کا ایک بیٹا کچھوا، یہ پروگرام بناتے ہیں کہیں پکنک پر جانے کا. تو جب وہ جاتے ہیں تو انہوں نے اپنے ساتھ کھانے کی بہت ساری چیزیں بنائی ہیں اور ساتھ میں ایک چٹنی اور روٹیاں بھی بنائی ہیں. تو جب نکل رہے تھے تو ان کو روٹیاں لانی یاد ہی نہیں رہی. روٹیاں جو ہیں وہ ان کی ماں نے کپڑے میں لپیٹ کر رکھیں کہ یہ لے کر جانی ہے، تو وہیں رہ گئی اور یہ سب لوگ پکنک پوائنٹ پر آ گئے. یہاں آ کر ان کو بہت زیادہ بھوک لگی، اور جب کھانے کی باری آئی تو انہوں نے کہا کہ ہم کھانا کھائیں. تو پتہ چلا کہ روٹیاں گھر بھول ہے. انہوں نے اپنے بیٹوں کو بھیجا کہ روٹیاں جو ہے لے کر آؤ تاکہ ہم کھانا کھا سکیں. تو اس کا بیٹا جو ہے وہ بھی بڑا چالاک سا تھا، وہ اس کو اعتماد نہیں تھا اپنے پیرنٹس پر. تو اس نے سوچا یہ میں چلا جاؤں گا یہ پیچھے سے کھا لیں گے نا. تو بہت دیر، مطلب ایک تو کچھوے آہستہ چلتے ہیں، بہت دن گزر گئے. کچھوے کا بیٹا جو ہے وہ واپس ہی نہیں آیا. تو کچھوا جو باپ تھا اس نے اپنی بیوی یعنی کچھوے کی ماں سے کہا کہ تم ایسا کرو، مجھے دے دو چٹنی تھوڑی سی، مجھے بہت زیادہ بھوک لگ گئی ہوئی ہے تو میں چٹنی ہی کھا لوں نا. جوں ہی وہ کھانے کے لیے اس نے برتن کھولے تو وہ جو کچھوا بیٹا تھا وہ جھاڑیوں میں سے نکل کر ایک دم سے آ گیا اور بولا دیکھا میں اسی لیے کہیں بھی نہیں گیا اور ان جھاڑیوں پہ چھپ کر بیٹھا رہا، مجھے پتا تھا میں جوں ہی جاؤں گا تو آپ پیچھے سے نکال کر کھا لیں گے. یہ تھی کہانی. اس بات پر وہ تینوں ہنسنے لگے کہ یہ کیا بات ہوئی، اور یہ تھی کہانی. اور آپ بھی اسی طرح کی کہانی لے کے لیکن یہ جو چیزیں میں نے لکھی ہیں آپ نے ایسا ہی لکھنا ہے، لیکن اس سے ملتا جلتا لکھنا ہے. یعنی اس کو کاپی نہیں کرنا. آپ بات سمجھ چکے ہوں گے کہ آپ نے الگ سے کہانی پڑھنی ہے اور پھر اس کو سمجھنا بھی ہے اور ساتھ میں اس کے بارے میں آپ نے بتانا ہے کہ آپ نے کون سی کہانی پڑھی ہے اور اس کا عنوان بتانا ہے، ساتھ میں اس کا موضوع بتانا ہے کہ کہانی کس چیز پر بیس کر رہی تھی، اور اس کے کرداروں کے بارے میں بھی آپ نے بتانا ہے. اگلا جو یہاں پہ سوال ہے بچوں صفحہ نمبر 5 پہ، یہاں پہ آپ کے لیے ایک الگ سے سرگرمی ہے. اشرف کا بچوں کو چھت پر لے جا کر مذاق کرنے والے منظر کی تصویر کشی کیجیے. یہ جو تصویر کشی کا مطلب یہاں پہ آپ نے ایک ڈائیگرام بنانی ہے جس میں آپ نے چھت کا وہ حصہ اور وہ سرا بتانا ہے جہاں پہ اشرف جو ہے وہ بچھونا بچھا رہا تھا اور اس کے دوست اس کی یہ حرکت دیکھ کر ہنس رہے تھے. یہ سارا کچھ آپ کے سبق میں شامل ہے اور آپ کے گھر کے کام میں. آپ نے آج سے ورک بک کا کام کرنا ہے اور اسی طرح جس طریقے سے یہ میں نے آپ کو بتایا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.